یا علی مدد الوائز رائے ابو علی مشنری وائز نمبر 275 یار گھر دیکھیں اندر وڈھایو جگ میرو جیو میرو تریتی آسان یار وندیو سو گنان مشاہے دو تیرا من جیو من ملایو قولنا هذا الإمام في الصلاة كل مرينة لما صلى الله محمد وآل محمد الجمعة الثانية فرزت في صدر دين مع بعض في فرمان في هل جمعة كو هماري يبولاني 600 برس في تجيشن هي الجمعة كو چوگریا پڑا جاتا ہے شام کے پاس چوگریا ہیں صبح سے 24 چوگریا اور یہ جو چوگریا ہے یہ صبح بھی بولا جاتا ہے چوگریا کہتے ہیں وہ گھڑی وہ چار گھڑیاں بلکہ کہ جو بڑی سارے دن رات میں مبارک ہوتی ہیں فارچونیٹ ہوتی ہیں اور اس گھڑیوں کے اندر ان چار گھڑیوں میں انسان اچھے کام کرتے ہیں اور نیا کام بھی شروع کرتے ہیں ہر زمانے کے اندر پرانے وقتوں کی بات کرتا ہوں راجہ رجواڑے کے محل کے اوپر یا آجو باجو میں کدھر ایک بہت بڑا ڈرم ہوتا تھا اس ڈرم کو نوبت کہتے ہیں نوبت بجتی تھی یہ صبح کا چوگڑیا سورج نکلے اور وہ نوبت شروع ہو گئی کسی طرح سے سورج ڈوبے تو نوبت شروع ہو گئی تو یہ صبح کے اور شام کے چوگڑیے ان چوگڑیوں کے اندر صدر دین نے مولا کی تعریف کی ہے مومنوں کی تعریف کی ہے ابھی یہ تین پاٹھ میں نے پڑھے ہیں اس دن فرماتے ہیں بھائی انہیں ویرے جیوں میدوں آسوں پوڑیوں ان بھائیوں کی ویر مینس بھائی ان کی امیدیں ان کی ڈیزائر ان کی اچھائیں پوری ہو گئے جیو جیو سکھی آباد بنو تندرستی والی لمبی زندگی پاؤ جیو جیو جے من جے من چند ہوں اوپر کی جو لائن ہے لائن اس میں کہا ہے کہ ان بھائیوں کی نیک امیدیں مرادیں ڈیزائرز پوری ہوئے وہ سکھی آباد لمبی تندرستی والی زندگی ہوگی جن کے دلوں کے اندر چاند جیسی روشنی ہوگی جن کے دلوں کے اندر نور ہو گئے یہاں مراد نور کی ہے جے من چند جن کے دل میں روشنی ہو گئی یار گھر رکھیں دے بدھائیوں جو مومن ہیں ان کے گھروں کے اندر بھی جہاں تو دل کی بات کی کہ اس کے دل میں نور ہوئے اب فرماتے ہیں کہ ان کے گھروں کے اندر بھی بدھائی ہوئے بدھائی کا مطلب چیز بڑھتی جانے اور یہی وہ برکت ہے کہ جو امام فرماتے ہیں میں تم کو برکت کی دعا دیتا ہوں بدھائی کا مطلب یہ ہے کہ تمہاری روزی رزق کمانی تندرستی عزت ایمان تمہاری نیکیاں ہمیشہ بڑھتی رہے بڑھتی رہے یارا گھر رکھیں دے بدھائیوں یگ میڑو جیو میڑو سترسا یہ جو کلیگ ہے
4,32,000 برس لمبا ہے اور سلجوق کے لگ بھگ 7,000 برس نکل چکے ہیں. 425,000 years اس کلجگ کے باقی. تو کلجگ بیٹھا 7,000 برس پہلے اور کلجگ ختم ہوگا 4,25,000 برس کے بعد. اس کے درمیان جتنے بھی مومنٹس ہوں گے تمہاری میل ملاپ یونٹی ملاقات ان مومنوں کے ساتھ ہوگی. یگ میں رہو سارے یگ کا جو میڑا ہوگا سارے یگ میں جتنے بھی مومنین ہوں گے وہ ایک دن ملیں گے. اس وقت تم بھی اس کے اندر شامل ہو. یہ پچھلے دن نے ہمیں دعا دی ہے اور 33 کروڑ دیوتاؤں کے ساتھ تمہارا یونین ہو. دیندارو ہمارے گنانوں میں چونکہ 1,000 برس پرانے گنان ہیں اور آخری گنان ہماری سیدہ امام بیگم نے کہے. سیدہ امام بیگم 1866 میں گزر گئی. بعض رپورٹ کے حساب سے 2-3 برس لیٹ گزری لیکن ڈیفینیٹلی 1870 سے پہلے گزر چکی تھی. چون کے گنان اور چونے میں چونے گنان کی ستر نور سے جس کو لگ بھگ 1,000 برس ہوا ہے ہمارے گنانوں کی جو زبان ہے وہ ہمیں ایسی لگتی ہے کہ اس کے اندر بہت سی چیزیں سمجھ نہیں آتی کیونکہ اولڈ لینگویج ہے اولڈ سسٹم ہے. مگر گنانوں کے اندر امام فرمایا کہ قرآن شریف کی تفاسیر ہے. اب جو میں نے آپ کو یہ 33 کروڑ دیوتا کی اور یگ کی بات کی کہ یگ میڑو جیو میڑو 33 سان ہے میں آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث سناتا ہوں. یہ حدیث بخاری میں بھی ہے اور مشکات المسابیح میں بھی ہے. نبی فرمایا کہ میرے پہلے جتنے بھی نبی ہو چکے 1,24,000 نبی ہیں ٹوٹل 124,000 نبی. نبی محمد آخری نبی تھے. قیامت تک اب نبوت نہیں ہے لیکن نبوت کا نور پیر کے اندر موجود ہے. نبی فرماتے ہیں کہ میرے پہلے جتنے بھی نبی ہوئے ان تمام نبیوں کی جو امتیں ہیں یعنی ان کے جو فالوورز تھے وہ ہیونس میں انتظار کر رہے ہیں کیونکہ ان کو ابھی تک خدا کا دیدار نہیں ہوا. خدا کا دیدار اس وقت ہوگا جب روز حشر قائم ہوگا اور میں اللہ کے پاس کھڑا ہو کے اپنی امت کی شفاعت کروں گا اور میری امت کی وہ تمام امتیں راہ دیکھتی ہیں. میری امت جب ادھر پہنچے گی تب خدا تعالیٰ تخت پہ آ کے دیدار دے گا. اب یہ ایک ایسی روحانی چیز ہے کہ یہاں اس کا تعین نہیں اور یہ چیز بیت الخیال بن جاتی ہے اور آج کا یہ ٹاپک بھی نہیں میرا. پھر انشاءاللہ کبھی بتاؤں گا کہ حشر کے دن محمد کی امت کے لیے یہ تمام امتیں ویٹ کرتی ہیں اور محمد کی امت میں کون سی ایسی چیز ہے کہ وہ لاکھوں سال سے ویٹ کرتی ہیں اور انہیں ابھی تک دیدار نہیں ہوا. یہ چیز جو حدیث شریف میں ہے یہاں کی صدر دین ایک کڑی میں لکھ کہتے ہیں کہ یگ ملو جیو ملو سے طریقہ. تم سارے یگ کے جو مومنین ہیں اور اس کے پہلے بھی جو 33 کروڑ ملائکہ ہو چکے. یہاں دیوتا کا مطلب فرشتے ہیں. 33 کروڑ فرشتے ان کے ساتھ تمہاری یونین ہوئے تمہارا ملاپ ہوئے تمہاری میٹنگ ہوئے. یاران وندیو بولو ڈکلیئر کرو پروپیگنڈا کرو اور گاؤ گیت گاؤ خوشی کے. وندنا سلام کو بھی کہتے ہیں. یہ ہندوستان والے پتہ ہے وندے ماترم اپنا نیشنل اینتھم بولتے ہیں. وندنا مینس سلام کرنا رسپیکٹ دینا ویلکم کرنا. وندیو تو گنان مشاہدو گنان بولو گنان کی رسپیکٹ کرو اور اس کے بعد مشاہدہ کرو یعنی اس کے اوپر وار کرو. سمجھ کیوں تھی دے اس بات کی کہ جو گنانوں کے اندر تینوں نے فرمایا ہے اور اپنے من میں ذرا بھی شک نہیں لانا.
من مانا لائیو گنا من مانا لائیو گنا دل کے اندر شک نہیں لانا اب وہ پہلی چیز کے تمہاری امیدیں پوری ہونے تمہاری آشائیں پوری ہونے تم سکھی رہو جیو جیو آباد رہو کون کہ جن کے دلوں میں روشنی ہے یہ دعا ان کے لیے جن کے دلوں میں روشنی ہے کیونکہ جن کے دلوں میں روشنی نہیں وہ گناہوں میں پھنسے ہوئے ہیں جن کے دلوں میں روشنی نہیں ہے ان کو خدا یاد نہیں آتا اور آتا ہے تو اوپرا اوپرا آتا ہے حقیقت ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوئی اس کے لیے یہ کہہ دیا ہے کہ ان کے دلوں میں روشنی ہونی چاہیے وہ دل کی روشنی دل کے اندر نور پیدا ہوگئے اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے وہ مومن کہ جس کے دل میں نور ہے وہ مومن کہ جس کے قلب سینے کے اندر روشنی ہے یاد رکھو اسی کے لیے امام فرمایا گھڑی گھڑی کہ وہ ہر وقت دنیا کے اندر سکھی آباد رہتے ہیں بھلے دنیا کے دکھ ان کے پاس آتے ہیں لیکن وہ دکھی نہیں ہوتے ہمارے امام کے حضرت امام کے جو فرمان ہیں ہم کو سیدھے سادھے لگتے ہیں لیکن امام کے فرمانوں کے اندر بات ایسے لفظ آتے ہیں کہ آدمی دنگ رہ جائے امام یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے دل روشن ہو گئے حضرت امام نے دیکھا کہ آج کی دنیا ایجوکیٹڈ بہت ہو گئی انفارمیشن ہو گئی نالج بڑھی تو اس کے لیے ذرا سا اشارہ کر دینا کافی ہے امام سلطان محمد شاہ زادہ کے زمانے کے جو فرمان پڑھو تو وہ اس طرح کے فرمان تھے کہ جیسے بالکل جاہلوں کو سمجھانا ہوتا ہے حضرت امام کے فرمانوں کے اندر ایک آج ایسا لطف آ جاتا ہے کہ جس کے اندر ساری روشنی آ جاتی ہے میں آپ کے سامنے دو فرمان لے کے آیا ہوں امام کے ان فرمانوں کو اس کے لفظوں کو دیکھو بالکل سمپل ہے لیکن سمپلسٹی کے اندر سٹلٹی ہے مولانا اللہ صلی اللہ محمد محمد مولا فرمایا ہے یہ لاہور 25 نومبر 1964 کا فرمان ہے میں نے فرمان میں سے تصدیق نکالا ہے آئی ووڈ لائک ایچ ون آف یو ٹو ریمبر that one thing particularly is important in this life. Look, particular ko underline samjho. Isme underline hai nahi, lekin emphasis isme hai. I would like each one of you to remember that one thing particularly is important in this life. I would like you to be regular in attendance in Jamaksana. پرٹیکولر کا جو لفظ ہے نا وہ جمع کرنے کی حاضری کے ساتھ ملتا ہے آئی ووڈ لائک یو ٹو بی ریگولر ٹو اٹینڈ ان اٹینڈنس ان جمع کرنا آئی ووڈ لائک یو ٹو بی ریگولر ان پریئر آئی ووڈ لائک یو ٹو بی ریگولر ان سروس اینڈ ٹو پرفارم یور ڈیوٹیز ون ٹو دی ادر ان دی ٹرو اسپرٹ آف دی بردرہڈ آف اسلام کیسا اچھا ڈیپ میسج ہے ایک دوسرے کے ساتھ پریم بھاونا ایک دوسرے کی خدمت مذہب کی تمام ڈیوٹیز کو پرفارم کرنا یہاں سنگولر ڈیوٹی نہیں ہے پلورل ڈیوٹیز ہے اور مولا چاہتا ہے کہ ہم ہر روز جمع کرنے کی اٹینڈنس میں پرٹیکولرلی اٹینڈنس میں ہم پورے رہیں اور ساتھ ساتھ یہ کہ ہم ریگولرلی اپنی دعا بندگی کریں ابھی دوسرا فرمان اس میں ایک لفظ ڈال دیا مولا نے یہ فرمان پشاور 23 نومبر 1964 جو میں نیچے پڑھ رہا آئی ووڈ لائک یو ٹو انڈرسٹینڈ آلسو دیٹ ان دس ورلڈ دیئر از But one thing which can give you continuous happiness. Upar particularly ke lafz ke upar emphasis kiya hai. Yahan Hazrat Imam ne one thing ke upar emphasis kiya hai. I would like you to understand also that in this world there is but one thing which can give you continuous happiness. Happiness
in poverty. But strength to face difficulty. Happiness in richness, but yet humility in success. And this is to follow strongly the faith which is yours. I would like you to attend Jamakhana regularly and to observe all the traditions of our Jamaat. All the traditions of our Jamaat. Hazrat Imam ke farman padho, to traditions ke upar usne bahut zor diya hai. कि तुम्हारे बाप दादा के टाइम से जो ट्रेडिशंस चली आती हैं उनको फॉलो करो. बाप दादा के जमाने से जो ट्रेडिशंस चली आती हैं वो उस जमाने के पीरों और इमामों ने उनको बताई. इन ट्रेडिशंस को बदलने का सिर्फ एक ही हकदार है और वो धनी सलामत दाता हजर इमाम है. इन तमाम ट्रेडिशंस के साथ साथ सबसे ज्यादा مولا نے جو زور دیا ہے تو وہ جمع کھانے کی اٹینڈنس کے اوپر زور دیا ہے. ایک جگہ افریقہ کی ایک جگہ مولانا حضرت امام جمع کھانے میں آئے. مولا نے فرمان سنائے, دعا کی سنی. سرکار جب بھی بیٹھے تو مکھی نے آہستہ سے کہا, مولا میں ایک گڈ نیوز دینی چاہتا ہوں. ماں باپ بالکل ایسا ہنسنے لگے, خوشی ہو گئی. ایسا مولا خوشی کی خبر یہ ہے کہ آج کل جماعت کی حاضری بہت اچھی ہے. حضر امام اتنا خوش ہوا, مولا اسی وقت کھڑے ہو گئے. واپس مائک کے اوپر آ کے سب کہتے ہیں, میرے مکھی نے مجھ کو کہا ہے کہ تم جماعت کھانے کی حاضری بہت اچھی کرتے ہو, میں بہت ہیپی ہوں. سب فرماتے ہیں, دنیا کی کوئی بھی خوشی مجھے اتنا خوش نہیں کرتی جتنا یہ بات کہ تم روز جمع کھانے جاتے ہو. اس سے زیادہ مجھے دنیا کی کوئی چیز خوشی نہیں کرتی. لیکن ساتھ ساتھ کہا, جب مجھے یہ پتہ لگتا ہے کہ تم جمع کھانے نہیں جاتے تو مجھے جتنا دکھ ہوتا ہے اتنا دکھ کسی اور بات میں نہیں ہوتا. اب اس فرمان کو اپنے دل میں ہمیشہ یاد کرو کہ کیا میں حضرت امام کو دکھ دوں؟ کیا حضرت امام کو میں دکھ دوں؟ کیونکہ وہ کہتا ہے جب تم جماعت خانے نہیں آتے تو یہ جان کر مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے کہ دنیا کی کوئی چیز اتنا دکھ مجھے نہیں دیتی. ہم نے مولا کی بیعت کی, ہم نے مولا کا ہاتھ چوما, ہم نے مولا کے ساتھ قول اقرار اگریمنٹ کیا, پرومس کیا کہ تو میرا امام ہے میں تیرا مرید ہوں. مرید کا کام یہ ہے کہ وہ اپنے امام کا حکم مانے. مرید کا کام یہ ہے کہ وہ امام کو اپنی آخرت کا مالک سمجھے. مرید کا کام یہ ہے کہ وہ اپنے امام کی شرن میں, چھتر چھایا میں, اس کی پروٹیکشن میں رہے, اور اس کے لیے پروٹیکشن میں رہنے کے لیے اس کو اپنے امام کا حکم ماننا چاہیے, تبھی تیری مریدی ہوتی ہے. ہم نے حضرت امام کے ساتھ بیعت کی. کیا ہم کو یہ حق ملتا ہے کہ ہم حضرت امام کو دکھی کریں, جمع خانے نہ آ کے؟ کیا حضرت امام نے ہمارا کچھ بگاڑا ہے کہ مولانا حضرت امام کو دکھ دے؟ وہ کہتا ہے کہ جب تم جماعت خانے نہیں آتے تو یہ جان کر مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے کہ کوئی دوسری چیز مجھے اتنا دکھ نہیں دیتی. اور جب میں یہ سنتا ہوں کہ تم روز جماعت خانے آتے ہو تو مولا کہتا ہے مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ اس سے زیادہ کوئی دوسری چیز مجھے خوش نہیں کر سکتی. کیا ہم مولا کو خوش کرنے کے لیے مرید بنے ہیں یا مولا کو دکھی کرنے کے لیے مرید بنے ہیں؟ قول اقرار کیا ہے, بیعت کی ہے, اس نے پرامس کیا ہے کہ میں آخرت کے ٹائم پہ تمہارا ہاتھ پکڑوں گا, پرامس کیا ہے. اور جماعت خانے آنے کے لیے ہمیں کتنی برکتیں دی ہیں اس نے. 50 برس کی بات کرتا ہوں, 30 کی بات ہے, 50 سے تھوڑے زیادہ سمجھ لو. بمبے کے اندر جو آج طریقہ بورڈ ہے اس کی جگہ کچھ برس پہلے اسماعیلیہ ایسوسی ایشن تھی.
لیکن اسماعیلیہ ایسوسی ایشن 1940 میں امام نے ریکریشن کلب کا نام بدل کے اسماعیلیہ ایسوسی ایشن بنایا. اس کے پہلے جو مشن ڈپارٹمنٹ تھا اس ساری انسٹیٹیوٹ کا نام تھا دی ریکریشن کلب اینڈ انسٹیٹیوٹ. ابھی یہ ریکریشن آر ای اپوسٹروفی یعنی کہ ریکریشن کسی چیز کو نئے سر سے پیدا کیا جانا چاہیے. ایمان جب کمزور ہو جاتا ہے تو اس کو ایسی کچھ بوسٹنگ ملے کہ وہ پھر سے فریش ہو جائے. تو ریکریشن کلب نام رکھا. برسوں تک اس کے پریسیڈنٹ حضور وزیر میجر علی محمد مکلائی رہے, علی محمد رحمت اللہ مکلائی, اے آر مکلائی. وہ ایک زمانے کے اندر والنٹیئرس کے میجر تھے تو وہ میجر کے طور پہ بہت مشہور تھے, میجر مکلائی. وہ ہماری ساری ریکریشن کلب کے وہ ہیڈ تھے. بہت مزدار پاورفل آدمی تھے. برسوں تک امام کے گھر کی اس نے خدمت کی, برسوں تک. اور مشن ڈپارٹمنٹ سارا ان کے ہاتھ میں تھا. ایک دن صاحب اس کے گھر میں بیٹھے تھے اور کھاتے کھاتے ماں باپ کہتے ہیں مطلب ہی تم روز جماعت کھانے جاتے ہو؟ کانپنے لگا کیونکہ روز جماعت کھانے نہیں جاتے. کہتے خدا بھی میں روز جماعت کھانے نہیں جاتا. ماں باپ نے نہیں پوچھا کیوں, وہ تو جانتا ہے, لیکن اس نے سچ بول دیا کہ خدا میں روز جماعت کھانے نہیں جاتا. بابا فرمایا تو دعا پڑھتے ہو؟ کہتے ہاں خدا میں ریگولرلی دعا پڑھتا ہوں. کہاں پڑھتے ہو دعا؟ کہتے مولا شام کے وقت میں ٹینس کھیلنے جاتا ہوں, ہوا خوری کے لیے جاتا ہوں, بامبے کے چوپاٹی کے اوپر وہاں ہینگنگ گارڈن ہے. تو کہتے خصوص کیوں کہ اس کا بنگلہ میں سیٹ تھا. تو کہتے خدا میں موسٹلی ہینگنگ گارڈن جاتا ہوں, شام کو میں ہوا خوری کھاتا ہوں یعنی میں واک لیتا ہوں, اور دعا کا ٹائم ہوتا ہے میں دعا پڑھ لیتا ہوں. اچھا سب فرمایا کہ تم جب دعا پڑھتے ہو تو تم مجھے پکارتے ہو نا؟ ہاں سب, ہم جب دعا پڑھتے ہیں تو دعا کی اسٹارٹنگ میں ہی ہے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت ہم جو بھی دعا پڑھتے تھے کہ دعا پڑھو, دعا پڑھو مکھی صاحب, دعا پڑھو کمرے صاحب, دعا پڑھو علام میرا حق نام جنو مولا علی ایمان جی سانجا جنا برکت دعا کھیسے مت اٹھیاں سانجی کی جیسے تم نے کی دعا کے اوپر سجدہ کرتے تھے. تم نے فرمایا کہ جب تم دعا کی نیت کرتے ہو تم مجھے پکار کرتے ہو تو میں بھاگا ہوا تمہارے پاس آتا ہوں. اب جو میں تمہارے تم نے مجھے بلایا دعا پڑھتے وقت تو میں تمہارے پاس آ گیا تو تم میرا کیا سواگت کرتے ہو, ویلکم کیا کرتے ہو, کس طرح مجھے ریسیو کرتے ہو؟ مکلا چپ, جواب نہ دے سکا. امام فرمایا دیکھو مکلا اگر تم میرے گھر پہ آؤ یعنی جمع خانے میں تو میں دروازے کے اوپر تمہیں ویلکم کرتا ہوں. میرے جتنے بھی مومن بچے جمع خانے میں آتے ہیں تو جب جس طرح ادھر ہم ادھر انٹر ہوتے ہیں نا اور ہم کہتے ہیں ہائے زندہ قائم پایا, وہ جگہ جو انٹرنس ہے جمع خانے کی بھائیوں کے بھائیوں کی جدا ہوئے تھے ہوئے کے دس انٹرنس ہوئے تو فرمایا میں دروازے کے اوپر تمہیں ریسیو کرنے کے لیے کھڑا رہتا ہوں کیونکہ تم میرے گھر پہ آئے ہو. میرے ایک ہاتھ میں رومال ہے, ایک ہاتھ میں پیالہ ہے. میں رومال سے تمہارا منہ صاف کرتا ہوں. دھوڑ مٹی پڑی ہوتی ہے کوئی آدمی مسافری کر کے کھیل کر کے آئے تو پسینہ بھی ہوتا ہے. تو سب فرمایا میرے ایک ہاتھ میں رومال ہے, میں تمہارا منہ صاف کرتا ہوں. یہاں اشارہ ہے کہ تمہاری بھول چک غلطیاں گناہ معاف کرتا ہوں جو ڈرٹ ہے. پھر میرے ہاتھ میں جو پیالہ ہے اس میں نور کا پانی ہے, میں تمہیں اس نور کے پانی کا چھانٹا دیتا ہوں یعنی بخششیں دیتا ہوں. رومال سے صاف کرتا ہوں تمہاری بھول چک ڈرٹ گندگی صاف کر دیتا ہوں, بخش دیتا ہوں. اور نور کے پانی سے تمہیں چھانٹا دیتا ہوں, برکتیں دیتا ہوں, دعائیں دیتا ہوں, بخششیں دیتا ہوں. اب تم مجھ کو بتاؤ
کہ جو جماعت خانے جانا بہتر ہے کہ ہینگنگ گارڈن کے اوپر بیٹھ کے تم دعا پڑھتے ہو؟ ختم ہو رہا میری بھول ہے، روز جماعت خانے جانا چاہیے، میں پرومس کرتا ہوں کہ جہاں تک بن سکے گا روز جماعت خانے جاؤں گا۔ ماما فرمایا انسان ہے، بزنس کے اندر کبھی لیٹ ہو گیا، بیمار ہو گیا، ٹریفک میں پھنس گیا، کیونکہ بامبے کے اندر موٹر والے لوگ بہت تھے۔ ماما فرمایا مجبوری اور بات ہے، وغیرہ تم جب جماعت خانے میں آؤ تو میری تم کو سواگت ہے، ویلکم ہے، میں تمہیں ریسیو کرتا ہوں۔ ایک ماں جب سنے کہ میرا بچہ 3 بجے آتا ہے تو وہ دروازے کے اوپر آنکھیں لگا کے بیٹھتی ہے، جیسا ہی بچہ آتا ہے بھاگ کے جاتی ہے، پیار کرتی ہے، حالات پوچھتی ہے۔ یہ روحانی ماں دنیا بھر کی تمام ماؤں کو اکٹھا کر کے ان کے پیار کو ایک پیالے میں ڈال دو تو بھی اس کا پیار زیادہ ہے۔ مولانا حضرت امام سے بھی آپ فرمان پڑھو، جہاں جہاں بھی جماعت خانے کی بات آتی ہے تو صاحب کہتے ہیں وین یو کم ٹو جماعت خانہ، ایسا نہیں کہتا وین یو گو ٹو جماعت خانہ۔ وین یو کم ٹو جماعت خانہ مطلب کہ جماعت خانہ میرا گھر ہے، جب تم لوگ جماعت خانے میں آتے ہو تو برکتیں دیتا ہوں، گناہوں کی معافیاں ملتی ہیں۔ ایک آدمی جو بڑا پاورفل آدمی ہے، کسی گورنر کا، وائسرائے کا، کوئی راجہ مہاراجہ کا دوست ہے، اگر اس کے ساتھ کوئی 2-4 اور بھی چھوٹے آدمی چلے جائیں تو ان کو بھی وہی مان احترام ملے گا کہ جو اس آدمی کو ملا ہے، کیونکہ وہ راجہ کا دوست ہے۔ مان لو کہ ہم جماعت خانے کے اندر 500 آدمی بیٹھے ہوئے ہیں، ان 500 کے اندر کسی ماں کی گود میں مہینے 2 مہینے کا کہ چھوٹا بیبی بھی سویا ہے آرام سے اور ماں دعا پڑھ رہی ہے، وہ بھی جماعت خانے میں ہے۔ ہمیں معلوم نہیں دنداروں کہ ان 500 آدمیوں میں وہ بیبی جو ماں کے کھوڑے میں سویا ہے، بھلے وہ 1 دن کا ہے، 1 برس کا ہے، عمر کی بات نہیں کرتا، ہو سکتا ہے کہ وہ بہت اونچا جیو ہے۔ اب جو ہم دعا پڑھ رہے ہیں تو اس اونچے جیو کے کارن ہماری بھی دعا قبول ہو رہی ہے۔ میں نے صرف بیبی کی بات کی ہے، کوئی بھی انسان، تو بڑی بزرگ عمر والا بھی، عابد، پرہیز، فراز، ایسا بھی بیٹھا ہوا ہے، وہ لوگ سے جو مولا کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، وہ لوگ سے جو اس کے ساتھ سبند اور پیار رکھتے ہیں، وہ لوگ سے جن کے دلوں کے اندر روشنی ہے اور چمڑیوں ہیں، وہ بولتے نہیں، اس آدمیوں کو پتا نہیں لگتا، بھلے تھوڑا تھوڑا کوئی جانتا بھی ہوگا، لیکن یہ چھپے رستم ہوتے ہیں۔ 500 آدمیوں میں سب کی آتما ایک طریقے نہیں، سب کی روحانی لیول جدی جدی ہے، ان تمام جدی جدی لیول میں ضرور 500 میں ایک شخص ایسا ہے، بھائیوں میں، بچوں میں، بڈھوں میں، ایک ایسی آتما ضرور ہے کہ جو باقی 499 سے زیادہ اونچی ہے۔ جب ہم دعا پڑھتے ہیں تو اس اونچی آتما جو جماعت خانے میں بیٹھی ہے، اس کی تھکی ہماری سب کی مرادیں پوری ہوتی ہیں، دعائیں پوری ہوتی ہیں۔ جماعت خانے میں آ کے ہمیں کتنے فائدے ملتے ہیں ہمیں پتا نہیں، ہر جماعت خانے کے اندر دنیا کے تمام مندر، مسجدیں، گرودوارے، جو کچھ بھی مذہبی جگہ ہیں، ان تمام جگہوں کے اوپر اس مذہب کو ماننے والے جو گزر چکے ہوئے ہیں، یعنی زندگی میں جو آدمی اپنا مذہب پالا ہے، جس مذہب کے اوپر زندگی میں چلا ہے، وہ جب گزر جاتے ہیں تو ان کو اپنے اس دھارمک جگہ کے اوپر آنے کا انتظار رہتا ہے، اور بے حساب روحیں اپنے اس مذہبی جگہوں کے اوپر جاتی ہیں۔ اگر کوئی گنیش کا بھگت ہے ہندوؤں میں، تو مرنے کے بعد وہ اس جگہ پہ آیا جایا کرتا ہے روحانی حساب میں۔ اگر کوئی مسلمان ہے تو مسجد میں، جس مسجد میں وہ آتا جاتا ہے، وہاں وہ جایا آیا کرتا ہے۔ اسی طرح سے ہر مذہب کی بات کرتا ہے، جماعت خانے کے اندر وہ روحانیاں آتی جاتی ہیں کہ سینکڑوں نہیں ہزاروں سال سے جو اس مولانا حضرت امام کے نور کی شناخت والے، محبت والے، عابد لوگ جو گزر چکے ہیں۔ یاد رکھو دلداروں، مولا علی ہمارے پہلے امام ضرور ہیں، لیکن مولا علی کے پہلے بھی نور تو موجود تھا، ہر زمانے میں ہر نبی کے ساتھ امامت کا نور موجود رہا، ہر نبی کے ساتھ۔ ان کو ہم پاتر کہتے ہیں، ہماری اپنی فی صدر دین کی سکھائی ہوئی بھاشا کے حساب سے فرق پڑے
پاتر کون؟ اس لئے مولا علی سے پہلے امام جو تھے ان کو ہم پاتر کہتے ہیں اور مولا علی سے لے کے اب تک جو ہے ان کو ہم امام کہتے ہیں مگر نور وہی تو ان ہزاروں سالوں سے جو لوگ عبادت کرتے رہے مانتے چلے آتے رہے اور ان کے اندر وہ لوگ تھے جو بہت اوپر نہیں گئے اور زمین میں آ جا سکتے ہیں وہ جمع خانے میں آتے ہیں مومنوں کو سلام کرتے ہیں دعائیں دیتے ہیں جس طرح ہم ایک دوسرے کو مومنوں کو سلام کرتے ہیں دعائیں دیتے ہیں جس طرح ہم ایک دوسرے کو گریٹ کرتے ہیں یعنی مدد یعنی مدد وہ روحانیوں بھی جمع خانے میں آ کے ہمیں گریٹنگ کرتے ہیں ہم ان کو دیکھتے نہیں ہم ان کو سنتے نہیں لیکن وہ موجود ہیں اس طرح سے جمع خانے میں کے اندر حضر امام کا نور ہے پیر کا نور ہے شاپیر کا نور جو جمع خانے میں 24 گھنٹے ہے 24 گھنٹے صرف اتنا ہی ہے کہ شام کے وقت مولا ہم کو کہتا میرے گھر سے آؤ وہ آدمی کے جو جمع خانے نہیں آتا دینداروں اس کو مولا اپنے گھر میں آنے سے ایوائڈ کرتا ہے کیونکہ وہ اچھا آدمی نہیں ہوگا اس کے اعمال اچھے نہیں ہوں گے مولا کو نہیں چاہیے کہ وہ آئے حالانکہ مولا کو چاہیے کہ وہ آئے کیوں میں نے دو قسم کی جوگل بات اس لیے کی کہ مولا اس کو ناپسند کرتے ہیں اس لیے ناپسند کرتے ہیں کہ اس کے اعمال اچھے نہیں اس کی نیت ہی نہیں جمع کرنے آنے لیکن جب وہ جمع کرنے آنے کی نیت بناتا ہے تو مولا خوش ہوتا ہے اور اس کے لیے انتظام کر دیتا ہے کہ وہ میرے گھر پہ آئے اگر ہم دنیا کے اندر کسی کو چاہتے ہیں تو ہم اس کو کہتے ہیں آؤ نا گھر پہ آؤ نا ساتھ بیٹھ کے کھانا کھائیں گے چائے پیئیں گے اور جن کو ہم پسند نہیں کرتے اس کو تو ہم اوائڈ کرتے ہیں شاطر بھی ایسا ہی ہے لیکن جب ہم گھر آتے ہیں تو ہم راضی ہوتے ہیں ہم یعنی مولا کے گھر پہ ایسا بچہ بھی کبھی کبھی ہوتا ہے کہ جس نے ماں باپ کو دکھ دیا بچہ ماں باپ کا ہے دل سے بد دعا نہیں کرتے مارکیٹ اپنے بچے کے لیے لیکن اس کو اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ جیسے پسند نہیں کرتے اور کبھی کبھی وہ آنا بھی چاہے تو کہتے ہیں اس کو آنے کی کوئی ضرورت نہیں یہ ناراضگی ہے وہ لوگ کے جو جمع خانے نہیں آتے جان بوجھ کے نہیں آتے دنیا کے موج مزہ میں پھنسے ہوئے ہیں سمجھ لے رہے وہ لوگ کہ امام ان کو پسند نہیں کرتے کیونکہ وہ امام کو دکھ دے رہے ہیں مولا کہتا نا جو جمع خانے نہیں آتا وہ مجھے دکھی کرتا ہے تو امام اس کو اوائڈ کرتا ہے مولانا امام سلطان محمد شاہ دادار صلوات اللہ علیہ نے فرمان کیا کہ ایک وہ مومن ہیں ایسے لوگ کہ جو میرے مومن ہیں مجھے پیار کرتے ہیں میں بھی ان کو پیار کرتا ہوں میں چاہتا ہوں کہ ہمیشہ وہ میرے پاس میرے نزدیک رہے دوسرے وہ مومن ہیں کہ جو مجھے بھی چاہتے ہیں اور دنیا کو بھی چاہتے ہیں تو ماما فرمایا میری ان کے لیے دعا ہے کہ میری طرف ان کا پریم زیادہ ہو جائے اور دنیا کی طرف ان کا پریم گھٹ جائے گی میری دعا ہے مولا فرمایا تیسرے وہ لوگ ایسے ہیں کہ جو مجھے نہیں چاہتے اور دنیا کو چاہتے ہیں مولا فرمایا تو میں بھی ان سے دور ہوں چوتھے وہ لوگ ہیں مولا فرمایا ہم کو بھی نہیں چاہتے لیکن دنیا کو چاہتے ہیں اور ہم کو دکھ دیتے ہیں تو مولا فرمایا ان کے لیے ایسی ہی میری دعا ہے وہ ہم سے دور رہے وہی اچھا تو چوتھی پرکار کے لوگ جو امام کو نہیں چاہتے دنیا کو چاہتے ہیں لیکن امام کو دکھ دیتے ہیں وہ اسماعیلی تھے جس نے حضرت امام کی بیعت کی ہے جس نے حضرت امام کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے کے چوما ہے جس نے حضرت امام کو اپنا امام کے طور پہ بیعت کی ہے اگر وہ آدمی حضرت امام کو دکھ دے لے تو اس کا آخر وقت کیسا ہوگا آخرت میں کون اس کی مدد کرے گا ہم نے تو قول اقرار کیا ماں کے پیٹ سے باہر نکلنے کے لیے نبی محمد نے ہمارا بند چھڑایا اور ہم نے قول اقرار کیا تو پھر کہتے ہیں کہ قول کری جیوڑو باہر نکلو مایا دیکھی نے بولو بس دین کی موت شوق میں پڑ گئے اور ہم نے اپنی روحانی سائٹ کا کوئی خیال نہ کیا مومنوں یہ چیز ہمارے مولا کو پسند نہیں اس لیے ہمارے مذہب کی یہ بات مین چیز یہ ہے کہ جہاں سے آ کے ہم کو روحانیت ملتی ہے روز جمع کھانے آؤ
امام زمان سے محبت رکھو اس کو خوش کرو اس کی دعائیں لو دین اور دنیا کے اندر اس کی دعاؤں سے آباد بنو گے سکھی بنو گے مولانا حضرت امام آپ کی نیک امیدیں پوری کرے حقیقت سمجھ گئے تو جہان میں برکتیں دے لے خطے بلائیں مشکلیں مصیبتیں گپا دور کرے مولا کی جان مال میں حال اولاد روزی رزق کمانی تندرستی عبادت بندگی مولا آپ کی عزت آبرو میں ودھانا کرے برکتیں دے لے خوشی رہو سکھی رہو آباد رہو دنوں کا ایک پاٹ بولتا ہوں ایک میں جو مچھر لیا ہے اس کے اوپر ڈٹے رہو ایسا